السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج چاند رات ہے اور انشاءاللہ اگر آج چاند ہوا تو کل عید ہوگی. لیکن عید کا مطلب صرف یہ نہیں کہ نئے کپڑے پہن لیں اور سب کو ایک دوسرے کو عید مبارک گلے مل کے مبارکباد دے دیں. اصل عید یہ ہے کہ آپ کے عمل سے کسی مومن کو کچھ خوشی پہنچے. تو چھوٹی سی کوشش ہے میری آج اصل عید منانے میں جا رہا ہوں. ایک گاؤں ہے وہاں پر کچھ مومنین کے گھر ہیں, کافی بچے ہیں, ان سب کے لیے کچھ تحفے تحائف لے کے جا رہا ہوں میں. اور آپ سب سے بھی گزارش ہے آپ سب یہ جہاں جہاں ہے خلق رب, جہاں جہاں ہے خلق رب ہے ان میں جو مدد طلب, سبھی کا آسرا حسین ہے. کیا حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے, بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے. کسی جگہ پہ پیر ہے, کسی کا دستگیر ہے, کسی کا یہ وزیر ہے, کسی کا یہ امیر ہے, کسی کا احتشام ہے, کسی کا احتشام ہے, کسی کا یہ امام ہے, کسی کا دیوتا حسین ہے. کیا حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے, بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے. خلیل کا یہ خواب ہے, ذبیح کا جواب ہے, یہ مجتبا آس ہے, امنگ بو تراب ہے. ہے زیب و زین مصطفیٰ, ہے زیب و زین مصطفیٰ, چھپا ہے جس میں کبریا, وہی ابا قبا حسین ہے. کیا حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے, یہی میرا سکون ہے, یہ میری عز و شان ہے, یہ مجھ سے ہے میں اس سے ہوں, یہ میرا جسم و جان ہے. رسول حق یہ کہہ گئے, رسول حق یہ کہہ گئے, سنے یہ ہر کوئی سنے, کہ میرا لاڈلا حسین ہے. کیا حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے, بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے. یہ روح ہے سجود کی, قیام کی, قعود کی, کہاں کسی کو ہے خبر حسین کی حدود کی. زمین سے لے کے جائے گا, زمین سے لے کے جائے گا, خدا سے جو ملائے گا. ایک ایسا سلسلہ حسین ہے. کیا حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے,